وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. اور ہم نے اس قوم پر اس کے بعد نہ آسمان سے کوئی لشکر بھیجا ہے اور نہ ہم لشکر بھیجنے والے تھے. ان كانت الا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. وہ تو صرف ایک چنگھار تھی جس کے بعد سب کا شعلہ حیات سر پڑ گیا. یا حسرتا علی العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. کس قدر حسرتناک ہے ان بندوں کا حال کہ جب ان کے پاس کوئی رسول آتا ہے تو اس کا مذاق اڑانے لگتے ہیں. أَلَمْ يَرَوْا كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ أَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ. کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی قوموں کو ہلاک کر دیا ہے جو اب ان کی طرف پلٹ کر آنے والی نہیں ہے. وَإِن كُلُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ. اور پھر سب ایک دن اکٹھا ہمارے پاس حاضر کیے جائیں گے. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. اور ان کے لیے ہماری ایک نشانی یہ مردہ زمین بھی ہے جسے ہم نے زندہ کیا ہے اور اس میں دانے نکالے ہیں جن میں سے یہ لوگ کھا رہے ہیں. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونَ. اور اسی زمین میں خرمے اور انگور کے باغات پیدا کیے ہیں اور چشمے جاری کیے ہیں. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. تاکہ یہ اس کے پھل کھائیں حالانکہ یہ سب ان کے ہاتھوں کا عمل نہیں ہے. پھر آخر یہ ہمارا شکریہ کیوں نہیں ادا کرتے ہیں. سبحان الذي خلق الازواج كلها مما تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون. پاک و بے نیاز ہے وہ خدا جس نے تمام جوڑوں کو پیدا کیا ہے ان چیزوں میں سے جنہیں زمین اگاتی ہے اور ان کے نفوس میں سے اور ان چیزوں میں سے جن کا انہیں علم بھی نہیں ہے. وَآيَةٌ لَهُمُ اللَّيْلُ نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ. اور ان کے لیے ایک نشانی رات ہے جس میں سے ہم کھینچ کر دن کو نکال لیتے ہیں تو یہ سب اندھیرے میں چلے جاتے ہیں. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. اور آفتاب اپنے ایک مرکز پر دوڑ رہا ہے کہ یہ خدا عزیز و علیم کی معین کی ہوئی حرکت ہے. مختصر تفسیر. علماء فلکیات نے ہر دور میں ان آیات کی نئی نئی تفسیریں کی ہیں اور جس قدر فلکیات کا علم آگے بڑھتا جا رہا ہے آیات کے مفاہیم میں تبدیلی ہوتی جا رہی ہے. متقدمین کا خیال تھا کہ آفتاب ایک مرکز پر چکر لگا رہا ہے. بعد والوں کے نزدیک دوڑنا اور چکر لگانا دو مختلف کام ہیں اور آفتاب اپنے محور پر چکر لگانے کے علاوہ 12 میل فی سیکنڈ کی رفتار سے آگے بھی بڑھ رہا ہے. اب یہ کدھر جا رہا ہے اس کا علم پروردگار کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے. بے شک کیسا صاحب قدرت و اختیار ہے وہ معبود جس نے اتنی طویل و عریض فضائے بسیط کو خلق کر دیا کہ ہزاروں سال سے یہ دوڑے جا رہی ہے اور فضا کی وسعتوں میں کوئی کمی نہیں پیدا ہوتی ہے. واضح رہے کہ آفتاب کی موجودہ حرکت کو پروردگار عالم نے اپنی عزت اور اپنے علم کی علامت قرار دیا ہے اور عزیز و علیم کی مقرر کردہ تقدیر سے تعبیر کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ جس بندے کی دعا سے اس حرکت میں تبدیلی پیدا ہو جائے اسے تقدیر ساز کہا جا سکتا ہے
یہ اور بات ہے کہ خدا یہ کام خود اپنی طاقت سے کرتا ہے اور بندہ یہ کام اپنی دعاؤں اور عبادتوں سے انجام دیتا ہے۔ والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، اور چاند کے لیے بھی ہم نے منزلیں معین کر دی ہے یہاں تک کہ وہ آخر میں پلٹ کر کھجور کی سوکھی ٹہنی جیسا ہو جاتا ہے۔ للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، نہ آفتاب کے بس میں ہے کہ چاند کو پکڑ لے اور نہ رات کے لیے ممکن ہے کہ وہ دن سے آگے بڑھ جائے، اور یہ سب کے سب اپنے اپنے فلک اور مدار میں تیرتے رہتے ہیں۔ وَآیَةٌ لَهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ، اور ان کے لیے ہماری ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ہم نے ان کے بزرگوں کو ایک بھری ہوئی کشتی میں اٹھایا ہے۔ وَخَلَقْنَا لَهُمْ مِن مِثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ، اور اس کشتی جیسی اور بہت سی چیزیں پیدا کی ہیں جن پر یہ سوار ہوتے ہیں۔ وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ، اور اگر ہم چاہیں تو سب کو غرق کر دے، پھر نہ کوئی ان کا فریاد رس پیدا ہوگا اور نہ یہ بچائے جا سکیں گے۔ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور مجھے کیا ہو گیا ہے کہ میں اس کی عبادت نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا ہے، اور تم سب اسی کی بارگاہ میں پلٹائے جاؤ گے۔ أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَّا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنقِذُونَ، کیا میں اس کے علاوہ دوسرے خدا اختیار کر لوں جبکہ وہ مجھے نقصان پہنچانا چاہے تو کسی کی سفارش کام آنے والی نہیں ہے اور نہ کوئی بچا سکتا ہے۔ اِنِّي اِذًا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، میں تو اس وقت کھلی ہوئی گمراہی میں ہو جاؤں گا۔ اِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونَ، میں تمہارے رب پر ایمان لایا ہوں لہذا تم میری بات سنو۔ قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةَ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ، نتیجے میں اس بندے سے کہا گیا کہ جنت میں داخل ہو جا تو اس نے کہا کہ اے کاش میری قوم کو بھی معلوم ہوتا۔ بِمَا غَفَرَ لِي رَبِّي وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ، کہ میرے پروردگار نے کس طرح بخش دیا ہے اور مجھے با عزت لوگوں میں قرار دیا ہے۔ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ، مگر یہ کہ خود ہماری رحمت شامل ہو جائے اور ہم ایک مدت تک آرام کرنے دیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس عذاب سے ڈرو جو سامنے یا پیچھے سے آ سکتا ہے شاید کہ تم پر رحم کیا جائے۔ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، تو ان کے پاس خدا کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی نہیں آتی ہے مگر یہ کہ یہ کنارہ کشی اختیار کر لیتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور جب کہا جاتا ہے کہ جو رزق خدا نے دیا ہے اس میں سے اس کی راہ میں خرچ کرو تو یہ کفار صاحبان ایمان سے تنزیہ طور پر کہتے ہیں کہ ہم انہیں کیوں کھلائیں جنہیں خدا چاہتا تو خود ہی کھلا دیتا، تم لوگ تو کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہو۔ مختصر تفسیر،
ہر دور میں بے ایمانوں کی یہی روش رہی ہے کہ جب بھی انہیں کوئی نصیحت کی جاتی ہے تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور اپنی دانش میں اس طرح اپنی برتری کا اظہار کرتے ہیں۔ ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد نہ کرو تو کہتے ہیں کہ دراصل ہم تو مسلح ہیں۔ پھر ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لے آؤ تو کہتے ہیں کہ ہم بے وقوفوں کی طرح کا ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ پھر ان سے کہا جاتا ہے کہ رحمان کا سجدہ کرو تو کہتے ہیں کہ عاقل یا رحمان کس چیز کا نام ہے۔ پھر ان سے کہا جاتا ہے کہ برائیوں سے پرہیز کرو تو کہتے ہیں کہ کیا تمہاری نماز تمہیں یہ بات سکھاتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادا کا مذہب چھوڑ دیں اور تمہارے ہم خیال بن جائیں۔ پھر ان سے کہا جاتا ہے کہ عذاب الہی سے ڈرو تو کہتے ہیں کہ آخری عذاب کب آنے والا ہے، ہم تو آج تک اس کا کوئی اثر نہیں دیکھ رہے ہیں۔ اور ان سے کہا جاتا ہے کہ حقوق شریعہ ادا کرو اور غریبوں کو ان کا حق دے دو تو کہتے ہیں کہ خدا خود کیوں نہیں دے دیتا، اور جب ان کے پاس ایک خدا موجود ہے تو پھر ہم سے کیوں مانگتے ہیں۔ ظاہر ہے اس ذہنیت کے افراد ہر دور میں رہے ہیں اور آج تک پائے جا رہے ہیں۔ خدا ان صاحبان عقل و دانش کے حال پر رحم کرے۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اور پھر کہتے ہیں کہ آخر یہ وعدہ قیامت کب پورا ہوگا اگر تم لوگ اپنے وعدے میں سچے ہو۔ مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ، در حقیقت یہ صرف ایک چنگھاڑ کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں اپنی گرفت میں لے لے گی اور یہ جھگڑا ہی کرتے رہ جائیں گے۔ فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون، پھر نہ کوئی وصیت کر پائیں گے اور نہ اپنے اہل کی طرف پلٹ کر ہی جا سکیں گے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ، اور پھر جب سور پھونکا جائے گا تو سب کے سب اپنی قبروں سے نکل کر اپنے پروردگار کی طرف چل کھڑے ہوں گے۔ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعْثَنَا مِن مَّرْقَدِنَا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، کہیں گے کہ آخر یہ ہمیں ہماری خوابگاہ سے کس نے اٹھا دیا ہے، بے شک یہی وہ چیز ہے جس کا خدا نے وعدہ کیا تھا اور اس کے رسولوں نے سچ کہا تھا۔ ان كانت الا صيحة واحدة فاذا هم جميع لدينا محضرون، قیامت تو صرف ایک چنگھاڑ ہے، اس کے بعد سب ہماری بارگاہ میں حاضر کر دیے جائیں گے۔ فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر آج کے دن کسی نفس پر کسی طرح کا ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم کو صرف ویسا ہی بدلہ دیا جائے گا جیسے اعمال تم کر رہے تھے۔ ان اصحاب الجنت اليوم في شغل فاكهون، بے شک اہل جنت آج کے دن طرح طرح کے مشاغل میں مزے کر رہے ہوں گے۔ هم وازواجهم في ظلال على الارائك متكئون، وہ اور ان کی بیویاں سب جنت کی چھاؤں میں تخت پر تکیے لگائے آرام کر رہے ہوں گے۔ لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُمْ مَا يَدَّعُونَ، ان کے لیے تازہ تازہ میوے ہوں گے اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی وہ چاہیں۔ سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَبِّ الرَّحِيمِ، ان کے حق میں ان کے مہربان پروردگار کا قول صرف سلامتی ہوگا۔ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور اے مجرموں تم ذرا ان سے الگ تو ہو جاؤ۔ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، اولاد آدم کیا ہم نے تم سے اس بات کا عہد نہیں لیا تھا کہ خبردار شیطان کی عبادت نہ کرنا کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، اور میری عبادت کرنا
کہ یہی صراط مستقیم اور سیدھا راستہ ہے۔ مختصر تفسیر۔ صراط مستقیم دو حدود کے مجموعے کا نام ہے۔ شیطان کی عبادت نہیں کرنا چاہیے اور رحمان کی عبادت کرتے رہنا چاہیے، لہذا صراط مستقیم سے وہ افراد بھی دور ہیں جو دونوں کی عبادت کرتے ہیں اور رندی ہی میں جنت تلاش کر رہے ہیں، اور وہ افراد بھی دور ہیں جو دونوں سے الگ رہ کر اپنی دنیا آباد کرنا چاہتے ہیں اور ہر مسئلے میں غیر جانبداری ہی کو عافیت کا راستہ تصور کرتے ہیں۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ۔ اس شیطان نے تم میں سے بہت سی نسلوں کو گمراہ کر دیا ہے، تو کیا تم بھی عقل استعمال نہیں کرو گے؟ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ۔ یہی وہ جہنم ہے جس کا تم سے دنیا میں وعدہ کیا جا رہا ہے۔ اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون۔ آج اسی میں چلے جاؤ کہ تم ہمیشہ کفر اختیار کیا کرتے تھے۔ اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون۔ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ بولیں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے کہ یہ کیسے اعمال انجام دیا کرتے تھے۔ وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ فَاسْتَبَقُوا الصِّرَاطَ فَأَنَّا يُبْصِرُونَ۔ اور ہم اگر چاہیں تو ان کی آنکھوں کو مٹا دیں، پھر یہ راستے کی طرف قدم بڑھاتے رہیں، لیکن کہاں دیکھ سکتے ہیں؟ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ۔ اور ہم چاہیں تو خود انہی کو بالکل مس کر دیں، جس کے بعد نہ آگے قدم بڑھا سکیں اور نہ پیچھے ہی پلٹ کر واپس آ سکیں۔ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ۔ اور جسے ہم طویل عمر دیتے ہیں، اسے خلقت میں بچپنے کی طرف واپس کر دیتے ہیں، کیا یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں؟ وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ۔ اور ہم نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شعر کی تعلیم نہیں دی ہے اور نہ شاعری اس کے شایان شان ہے، یہ تو ایک نصیحت اور کھلا ہوا روشن قرآن ہے۔ مختصر تفسیر۔ واضح رہے کہ شعراء اگرچہ عام طور پر نظم کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، جس میں وزم اور قافیے وغیرہ کی رعایت ہوتی ہے، لیکن حکما کے نزدیک شعر حیت کے بجائے اس کے مادے کا نام ہے، جس میں قیالی اور بے بنیاد مطالب ہوتے ہیں، اور شاید کفار نے بھی اسی معنی میں پیغمبر کو شاعر کہا تھا، ورنہ قرآن میں نہ ردیف اور قافیے کی پابندی ہے اور نہ یہ کوئی عیب کی بات ہے۔ مالک کائنات نے بھی واضح کر دیا کہ قرآن کی بنیاد وحی الہی پر ہے اور اسے قیالی اور بے بنیاد نہیں کہا جا سکتا۔ یہ بھی واضح رہے کہ اسلام میں نظم کرنے کی کوئی مذمت نہیں ہے، بلکہ نظم حقیقی مطالب اور معقول مفاہیم پر مشتمل ہو تو قابل مدح و ثنا ہے، جیسا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود شعرا کی حوصلہ افزائی فرمائی ہے اور ائمہ معصومین علیہ السلام نے انہیں انعامات سے نوازا ہے۔ لینذر من کان حیا ویحق القول علی الکافرین، تاکہ اس کے ذریعے زندہ افراد کو عذاب الہی سے ڈرائیں اور کفار پر حجت تمام ہو جائے۔ اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون، کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان کے فائدے کے لیے اپنے دست قدرت سے چوپائے پیدا کر دیے ہیں، تو اب یہ ان کے مالک کہے جاتے ہیں۔ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، اور پھر ہم نے ان جانوروں کو رام کر دیا ہے،
تو باس سے سواری کا کام لیتے ہیں اور باس کو کھاتے ہیں. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ اور ان کے لیے ان جانوروں میں بہت سے فوائد ہیں اور پینے کی چیزیں بھی ہیں, تو یہ شکر خدا کیوں نہیں کرتے ہیں؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ اور ان لوگوں نے خدا کو چھوڑ کر دوسرے خدا بنا لیے ہیں کہ شاید ان کی مدد کی جائے گی. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون حالانکہ یہ ان کی مدد کی طاقت نہیں رکھتے ہیں اور یہ ان کے ایسے لشکر ہیں جنہیں خود بھی خدا کی بارگاہ میں حاضر کیا جائے گا. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون لہذا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان کی باتوں سے رنجیدہ نہ ہوں, ہم وہ بھی جانتے ہیں جو یہ چھپا رہے ہیں اور وہ بھی جانتے ہیں جس کا یہ اظہار کر رہے ہیں. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفة فاذا ہوا خصیم مبین تو کیا انسان یہ نہیں دیکھتا کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا ہے اور وہ یک بارگی ہمارا کھلا ہوا دشمن ہو گیا ہے. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ اور ہمارے لیے مثل بیان کرتا ہے اور اپنی خلقت کو بھول گیا ہے, کہتا ہے کہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو کون زندہ کر سکتا ہے؟ قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ جس نے پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے وہی زندہ بھی کرے گا اور وہ ہر مخلوق کا بہتر جاننے والا ہے. مختصر تفسیر. قیامت کے منکرین کی نگاہ میں ہمیشہ چند اہم ترین شبہات رہے ہیں. ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی تو دوبارہ ان میں زندگی کس طرح پیدا ہوگی؟ اس کا جواب یہ دیا گیا کہ پہلے تو انسان مٹی ہی سے بنایا گیا ہے, تو جو پہلی مٹی میں حیات پیدا کر سکتا ہے وہی اس خاک میں بھی زندگی دوڑا سکتا ہے. نمبر دو, دوبارہ پیدا کرنے میں منتشر اجزاء کس طرح الگ کیے جائیں گے اور ایک کی مٹی کو دوسرے کی مٹی سے کس طرح جدا کیا جائے گا؟ اس کا جواب یہ دیا گیا کہ ہوا بکل خلق علیم, وہ اپنی تمام مخلوقات کا بہترین جاننے والا ہے اور پہچاننے والا ہے, اور اس کے اعضاء و اجزاء کو الگ الگ بھی کر سکتا ہے اور اس کے لیے کسی کام میں کوئی زحمت نہیں ہے. نمبر تین, مٹی اور زندگی میں ایک طرح کا تضاد ہے, اور متضاد سے متضاد کس طرح پیدا ہو سکتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم نے سرسبز درخت سے آگ پیدا کر دی جبکہ سبزی اور آگ میں تضاد پایا جاتا ہے, تو جو یہ کام انجام دے سکتا ہے اور مردہ زمین سے سبزہ اگا سکتا ہے وہ حیات بعد الموت کا کام بھی انجام دے سکتا ہے. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون اس نے تمہارے لیے ہرے درخت سے آگ پیدا کر دی ہے تو تم اس سے ساری آگ روشن کرتے رہے ہو. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم بلا وہو الخلاق العلیم تو کیا جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ ان کا مثل دوبارہ پیدا کر دے؟ یقیناً ہے, اور وہ بہترین پیدا کرنے والا اور جاننے والا ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون اس کا امر صرف یہ ہے کہ کسی شے کے بارے میں یہ کہنے کا ارادہ کر لے کہ ہو جا, اور وہ شے ہو جاتی ہے. فَسُبْحَانَ الَّذِي بِيَدِهِ مَلَكُوتُ كُلِّ شَيْءٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ بس پاک و بے نیاز ہے وہ خدا
جس کے ہاتھوں میں ہر شے کا اقتدار ہے، اور تم سب اسی کی بارگاہ میں پلٹا کر لے جائے جاؤ گے۔ قرآن مجید کا 37واں سورہ، سورہ صفات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ والصافات صفا، باقاعدہ طور پر صفیں باندھنے والوں کی قسم۔ مختصر تفسیر۔ قرآن مجید میں مختلف مقامات پر قسم کا استعمال ہوا ہے اور مفسرین نے اس کی مختلف توجیہیں کی ہیں۔ بعض حضرات کا خیال یہ ہے کہ یہ قابل قسم مخلوق کی عظمت کا اعلان ہے، اور بعض کا کہنا ہے کہ یہ ملائکہ کی رشتہ داری ثابت کرنے والوں کو تنبیہ ہے کہ وہ ہمارے مامور ہیں، قرابت دار نہیں ہیں۔ لیکن بظاہر سب سے واضح بات یہ ہے کہ پروردگار عالم کو جس قسم کے مطلب کی وضاحت کرنا ہوتی ہے، اس کی تمہید میں اسی طرح کی قسم استعمال کرتا ہے، اور اس سے اس نقطے کی وضاحت مقصود ہوتی ہے کہ مثلا ملائکہ تو ہماری عبادت و اطاعت کر رہے ہیں، اور تم ہماری خلاقیت کا بھی انکار کر رہے ہو جبکہ ان کے مقابلے میں تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، اور تمہارے بہکانے والوں کا وہاں گزر بھی نہیں ہے جہاں ملائکہ مستقل طور پر قیام پذیر رہتے ہیں۔ فالزاجرات زجرا، پھر مکمل طریقے سے تنبیہ کرنے والوں کی قسم۔ فالتالیات ذکرا، پھر ذکر خدا کی تلاوت کرنے والوں کی قسم۔ ان الہکم لواحد، بے شک تمہارا خدا ایک ہے۔ رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق، وہ آسمان و زمین اور ان کے مابین کی تمام چیزوں کا پروردگار اور ہر مشرق کا مالک ہے۔ انا زینا السماء الدنیا بزینت للکواکب، بے شک ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں سے مزین بنا دیا ہے۔ وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَّارِدٍ، اور انہیں ہر سرکش شیطان سے حفاظت کا ذریعہ بنا دیا ہے۔ لَا يَسَّمَّعُونَ إِلَى الْمَلَإِ الْأَعْلَى وَيُقْذَفُونَ مِن كُلِّ جَانِبٍ، کہ اب شیاطین عالم بالا کی باتیں سننے کی کوشش نہیں کر سکتے اور وہ ہر طرف سے مارے جائیں گے۔ دُحُورًا وَلَهُمْ عَذَابٌ وَاصِبٌ، ہکانے کے لیے اور ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب ہے۔ إِلَّا مَنْ خَطِفَ الْخَطْفَةَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ ثَاقِبٌ، علاوہ اس کے جو کوئی بات اٹک لے تو اس کے پیچھے آگ کا شولہ لگ جاتا ہے۔ فَاسْتَفْتِهِمْ أَهُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمْ مَنْ خَلَقْنَا اِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِن طِينِ لَازِبٍ، اب ذرا ان سے دریافت کرو کہ یہ زیادہ دشوار گزار مخلوق ہیں یا جن کو ہم پیدا کر چکے ہیں۔ ہم نے ان سب کو ایک لسدار مٹی سے پیدا کیا ہے۔ بَلْ عَجِبْتَ وَيَسْخَرُونَ، بلکہ تم تعجب کرتے ہو اور یہ مذاق اڑاتے ہیں۔ وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ، اور جب نصیحت کی جاتی ہے تو قبول نہیں کرتے ہیں۔ وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ، اور جب کوئی نشانی دیکھ لیتے ہیں تو مسخرہ پن کرتے ہیں۔ وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، اور کہتے ہیں کہ یہ تو ایک کھلا ہوا جادو ہے۔ اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے تو کیا دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ أَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ، اور کیا ہمارے اگلے باپ دادا بھی زندہ کیے جائیں گے؟ قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ، کہہ دیجئے کہ بے شک اور تم ذلیل بھی ہوگے۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنظُرُونَ، یہ قیامت تو صرف ایک للکار ہوگی جس کے بعد سب دیکھنے لگیں گے۔ وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ، اور کہیں گے کہ ہائے افسوس، یہ تو قیامت کا دن ہے۔
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون بے شک یہی وہ فیصلے کا دن ہے جسے تم لوگ جھٹلایا کرتے تھے احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون اللہ فاهدوهم الى صراط الجحیم فرشتو ذرا ان ظلم کرنے والوں کو اور ان کے ساتھیوں کو اور خدا کے علاوہ جن کی یہ عبادت کیا کرتے تھے سب کو اکٹھا تو کرو اور ان کے تمام معبودوں کو اور ان کو جہنم کا رستہ تو بتا دو وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ اور ذرا ان کو ٹھہراؤ کہ ابھی ان سے کچھ سوال کیا جائے گا مختصر تفسیر روایات میں وارد ہوا ہے کہ عرصہ محشر میں محبت اہل بیت علیہ السلام کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ یہی وہ شے ہے جس کے بارے میں دنیا میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور اجر رسالت سوال کیا تھا اور ہر انسان کو مسئول اور ذمہ دار قرار دیا تھا ما لکم لا تناصرون اب تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ ایک دوسرے کی مدد کیوں نہیں کرتے ہو بل ہم اليوم مستسلمون بلکہ آج تو سب کے سب سر جھکائے ہوئے ہیں وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اور ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے سوال کر رہے ہیں قَالُوا إِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينِ کہتے ہیں کہ تم ہی تو ہو جو ہماری داہنی طرف سے آیا کرتے تھے قَالُوا بَلْ لَمْ تَكُونُوا مُؤْمِنِينَ وہ کہیں گے کہ نہیں تم خود ہی ایمان لانے والے نہیں تھے وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ بَلْ كُنْتُمْ قَوْمًا طَاغِينَ اور ہماری تمہارے اوپر کوئی حکومت نہیں تھی بلکہ تم خود ہی سرکش قوم تھے فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا إِنَّا لَذَائِقُونَ اب ہم سب پر خدا کا عذاب ثابت ہو گیا ہے اور سب کو اس کا مزہ چکھنا ہوگا فَأَغْوَيْنَاكُمْ إِنَّا كُنَّا غَاوِينَ ہم نے تم کو گمراہ کیا کہ ہم خود ہی گمراہ تھے فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ تو آج کے دن سب ہی عذاب میں برابر کے شریک ہوں گے إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ اور ہم اسی طرح مجرمین کے ساتھ برتاؤ کیا کرتے ہیں إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ ان سے جب کہا جاتا تھا کہ اللہ کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے تو اکڑ جاتے تھے وَيَقُولُونَ أَئِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ اور کہتے تھے کہ کیا ہم ایک مجنون شاعر کی خاطر اپنے خداوں کو چھوڑ دیں گے بَلْ جَاءَ بِالْحَقِّ وَصَدَّقَ الْمُرْسَلِينَ حالانکہ وہ حق لے کر آیا تھا اور تمام رسولوں کی تصدیق کرنے والا تھا إِنَّكُمْ لَذَائِقُ الْعَذَابِ الْأَلِيمِ بے شک تم سب دردناک عذاب کا مزہ چکھنے والے ہو وَمَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ اور تمہیں تمہارے اعمال کے مطابق ہی بدلہ دیا جائے گا إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ علاوہ اللہ کے مخلص بندوں کے أُولَئِكَ لَهُمْ رِزْقٌ مَعْلُومٌ کہ ان کے لیے معین رزق ہے مختصر تفسیر مجرمین کے درمیان عباد المخلصین کا ذکر استثناء منقطع کے طور پر ہوا ہے اور ان کے بارے میں جن نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے وہ بے مثل و بے نظیر نعمتیں ہیں جن کا خلاصہ یہ ہے نمبر ایک انہیں تازہ میوے دیے جائیں گے نمبر دو انہیں عزت و احترام کے ساتھ رکھا جائے گا نمبر تین وہ نعمتوں سے بھرے ہوئے باغات میں رہیں گے نمبر چار وہ سب آپس میں آمنے سامنے تخت پر بیٹھے ہوں گے اور کوئی تنہائی کی وحشت سے دوچار نہ ہوگا نمبر پانچ ان کے گرد دور شراب طہور چل رہا ہوگا نمبر چھ ان کی شراب صاف شفاف اور لذتوں کی حامل ہوگی
نمبر 7، ان کی شراب میں درد سر کا کوئی تأثر نہ ہوگا اور نہ دیوانگی اور مدہوشی کا نام و نشان ہوگا۔ نمبر 8، ان کے گرد ایسی حوریں ہوں گی جن کی نگاہیں ان کے شوہروں تک محدود ہوں گی اور نہ محرموں پر نگاہ کرنے سے آشنا نہ ہوں گی۔ نمبر 9، ان حوروں میں کشادہ چشمی بھی ہوگی اور محدودیت نظر بھی۔ نمبر 10، ان کے رخساروں کا رنگ و روغن ایسا ہوگا جیسے انڈے چھپا کر رکھے گئے ہوں۔ واضح رہے کہ جنت الفردوس میں اگر مردوں کے لیے پوشیدہ انڈوں جیسی حوریں ہوں گی تو عورتوں کے لیے بکھرے ہوئے موتیوں جیسے غلمان بھی ہوں گے، اور اس طرح کوئی صاحب کردار نعمت جنت سے محروم نہ رہے گا چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ فواکہ وہم مکرمون، میوے ہیں اور وہ باعزت طریقے سے رہیں گے۔ فی جنات النعیم، نعمتوں سے بھری ہوئی جنت میں۔ علی سرر متقابلین، آمنے سامنے تخت پر بیٹھے ہوئے۔ یطاف علیہم بکأس من معین، ان کے گرد صاف شفاف شراب کا دور چل رہا ہوگا۔ بیضاء لذۃ للشاربین، سفید رنگ کی شراب جس میں پینے والے کو لطف آئے۔ لا فیہا غول ولا هم عنہا ینزفون، اس میں نہ کوئی درد سر ہو اور نہ ہوش و حواس گم ہونے پائیں۔ وعندهم قاصرات الطرف عین، اور ان کے پاس محدود نظر رکھنے والی کشادہ چشم حوریں ہوں گی۔ کأنهن بیض مکنون، جن کا رنگ و روغن ایسا ہوگا جیسے چھپائے ہوئے انڈے رکھے ہوئے ہوں۔ فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، پھر ایک دوسرے کی طرف رخ کر کر سوال کریں گے۔ قال قائل منهم انی کان لی قرین، تو ان میں کا ایک کہے گا کہ دار دنیا میں ہمارا ایک ساتھی بھی تھا۔ یقول اینک لمن المصدقین، کہ کیا تم بھی قیامت کی تصدیق کرنے والوں میں ہو؟ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ، کیا جب مر کر مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے تو ہمیں ہمارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا؟ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ، کیا تم لوگ بھی اسے دیکھو گے؟ فَطَّلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ، یہ کہہ کر نگاہ ڈالی تو اسے بیچ جہنم میں دیکھا۔ مختصر تفسیر، یہ ایک بہترین تمثیل ہے ان دو افراد کی جو دار دنیا میں ایک ساتھ زندگی گزارتے ہیں، ایک مومن ہوتا ہے اور ایک کافر۔ کافر کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ مومن کا مذاق اڑائے، اور مومن کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ وہ ان حالات پر صبر کرے۔ قیامت کے دن صورتحال کا نقشہ یہ ہوگا کہ مومن اپنے ساتھی کو تلاش کرے گا تو دور سے جہنم کے درمیان نظر آئے گا، تو پکار کر کہے گا کہ ہم تمہاری باتوں میں آ جاتے تو تم ہمیں بھی ہلاک کر دیتے، اب تمہیں اندازہ ہوا کہ ہماری بات بالکل صحیح نکلی، لیکن تم نے کل ہماری بات کی قدر نہیں کی اور آج اس انجام کو پہنچ گئے، کاش یہ احساس کل ہی ہو گیا ہوتا اور یہ دن دیکھنے میں نہ آتے۔ اب رہنے کے لیے جہنم ہے اور کھانے کے لیے زقوم، اور پینے کے لیے خون اور پیپ اور گرم پانی، معاذ اللہ۔ اس منظر سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ صاحبان ایمان کی صحبت کافر کے حق میں کسی قدر بھی مفید نہیں ہے جب تک کہ وہ خود اس کے ایمان و کردار میں شریک نہ ہو جائے، ورنہ صحبت حسرت بن سکتی ہے، عاقبت نہیں بنا سکتی ہے۔ قالت اللہ ان کدت لتردین، کہا کہ خدا کی قسم قریب تھا کہ تو مجھے بھی ہلاک کر دیتا۔ ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین، اور میرے پروردگار کا احسان نہ ہوتا تو میں بھی یہی حاضر کر دیا جاتا۔ افما نحن بمیتین الا موتتنا الاولی وما نحن بمعذبین، سوائے پہلی موت کے
اور ہم پر عذاب ہونے والا بھی نہیں ہے، کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ ہم اب مرنے والے نہیں ہیں؟ ان هذا لهو الفوز العظیم، یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ لمثل هذا فليعمل العاملون، اسی دن کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ اذلك خير نزلا ام شجره الزقوم، ذرا بتاؤ کہ یہ نعمتیں مہمانی کے واسطے بہتر ہیں یا تھوہڑ کا درخت؟ انا جعلناها فتنه للظالمين، جسے ہم نے ظالمین کی آزمائش کے لیے قرار دیا ہے۔ انها شجره تخرج في اصل الجحيم، یہ ایک درخت ہے جو جہنم کی تہ سے نکلتا ہے۔ طلعها كأنه رؤوس الشياطين، اس کے پھل ایسے بدنما ہیں جیسے شیطانوں کے سر۔ فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون، مگر یہ جہنمی اسی کو کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے۔ ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم، پھر ان کے پینے کے لیے گرما گرم پانی ہوگا جس میں پیپ وغیرہ کی آمیزش ہوگی۔ ثم ان مرجعهم لإلى الجحیم، پھر ان سب کا آخری انجام جہنم ہوگا۔ انہم الفوا آباءهم ضالین، انہوں نے اپنے باپ دادا کو گمراہ پایا تھا۔ فهم على آثارهم يهرعون، تو انہی کے نقش قدم پر بھاگتے چلے گئے۔ ولقد ضل قبلهم اكثر الاولين، اور یقیناً ان سے پہلے بزرگوں کی ایک بڑی جماعت گمراہ ہو چکی ہے۔ ولقد ارسلنا فيهم منذرين، اور ہم نے ان کے درمیان ڈرانے والے پیغمبر بھیجے۔ فانظر كيف كان عاقبة المنذرين، تو اب دیکھو کہ جنہیں ڈرایا جاتا ہے ان کے نہ ماننے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ الا عباد الله المخلصين، علاوہ ان لوگوں کے جو اللہ کے مخلص بندے ہوتے ہیں۔ ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، اور یقینا نوح نے ہم کو آواز دی تو ہم بہترین قبول کرنے والے ہیں۔ ونجيناه واهله من الكرب العظيم، اور ہم نے انہیں اور ان کے اہل کو بہت بڑے کرب سے نجات دے دی ہے۔ وجعلنا ذريته هم الباقين، اور ہم نے ان کی اولاد ہی کو باقی رہنے والوں میں قرار دیا۔ وتركنا عليه في الاخرين، اور ان کے تذکرے کو آنے والی نسلوں میں برقرار رکھا۔ سلام على نوح في العالمين، ساری خدائی میں نوح پر ہمارا سلام۔ انا كذلك نجزي المحسنين، ہم اسی طرح نیک عمل کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں۔ انه من عبادنا المؤمنين، وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھے۔ ثم اغرقنا الاخرين، پھر ہم نے باقی سب کو غرق کر دیا۔ وان من شيعته لابراهيم، اور یقیناً نوح ہی کے پیروکاروں میں سے ابراہیم بھی تھے۔ مختصر تفسیر، لفظ شیعہ نیک کردار افراد کے لیے ایک قرآنی اصطلاح ہے، اس لیے جناب ابراہیم علیہ السلام کو بھی ان کے اتباع کی بنا پر جناب نوح علیہ السلام کے شیعوں میں قرار دیا گیا ہے، جبکہ بعض مفسرین کے مطابق دونوں کے درمیان 2640 سال کا فاصلہ رہا ہے۔ تو اگر اس طویل فاصلے کے بعد جناب ابراہیم علیہ السلام جناب نوح علیہ السلام کے شیعوں میں شمار ہو سکتے ہیں، تو اتباع اور پیروی کی بنا پر آج کے مومنین شیعہ علی کیوں نہیں ہو سکتے ہیں، جن کے بارے میں خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی کہ یا علی، تم اور تمہارے شیعہ کامیاب اور کامران ہیں۔ اذ جاء ربه بقلب سلیم، جب اللہ کی بارگاہ میں قلب سلیم کے ساتھ حاضر ہوئے۔ اذ قال لابیه وقومه ماذا تعبدون، جب اپنے مربی باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ کس کی عبادت کر رہے ہو۔ اِفکاً آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِیدُونَ، کیا خدا کو چھوڑ کر ان خود ساختہ خداؤں کے طلبگار بن گئے ہو؟
فما ظنكم برب العالمين تو پھر رب العالمین کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے فنظر نظرة في النجوم پھر ابراہیم نے ستاروں میں دقت نظر سے کام لیا فقال انی سقیم اور کہا کہ میں بیمار ہوں مختصر تفسیر بعض محدثین اور مفسرین نے اس لفظ سقیم کی بنا پر جناب ابراہیم علیہ السلام کو جھوٹا قرار دیا ہے حالانکہ یہ خود سب سے بڑا جھوٹ ہے خدا جس کو صدیق قرار دے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا حقیقت یہ ہے کہ جناب ابراہیم علیہ السلام مقام تبلیغ میں تھے اور انہوں نے بتوں کی خدائی کا انکار کر دیا تو ستاروں کی خدائی پر غور کیا اور اپنے کو بیمار قرار دے دیا کہ میں ابھی غور و فکر کی منزل میں ہوں جس طرح ایک عام انسان تشکیک کی منزل میں ہوتا ہے تاکہ اس طرح ان لوگوں کو ان کی جہالت کی طرف متوجہ کر سکیں اور اپنے پاس سے ہٹا کر بتوں کا خاتمہ کر سکیں فتولوا عنہ مدبرین تو وہ لوگ منہ پھیر کر چلے گئے فراغ الى آلہتہم فقال الا تأکنون اور ابراہیم نے ان کے خداؤں کی طرف رخ کر کے کہا کہ تم لوگ کچھ کھاتے کیوں نہیں ہو ما لکم لا تنطقون تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ بولتے بھی نہیں ہو فراغ علیہم ضربا بالیمین پھر ان کی مرمت کی طرف متوجہ ہو گئے فَأَقْبَلُوا إِلَيْهِ يَزِفُّونَ تو وہ لوگ دوڑتے ہوئے ابراہیم کے پاس آئے قَالَ أَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ تو ابراہیم نے کہا کہ کیا تم لوگ اپنے ہاتھوں کے تراشیدہ بتوں کی پرستش کرتے ہو وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ وَمَا تَعْمَلُونَ جبکہ خدا نے تمہیں اور ان کو سبھی کو پیدا کیا ہے مختصر تفسیر یعنی یہ پتھر بھی خدا ہی کے پیدا کیے ہوئے ہیں جن سے تم نے اپنے خدا بنائے ہیں نہ یہ کہ خدا ہی نے بت سازی کا کام انجام دیا ہے اور ان پتھروں سے بت تیار کر دیے ہیں قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم ان لوگوں نے کہا کہ ایک عمارت بنا کر آگ جلا کر انہیں آگ میں ڈال دو فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَسْفَلِينَ ان لوگوں نے ایک چال چلنا چاہی لیکن ہم نے انہیں پست اور ذلیل کر دیا وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَى رَبِّي سَيَهْدِينَ اور ابراہیم نے کہا کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جا رہا ہوں کہ وہ میری ہدایت کر دے گا رَبِّ هَبْ لِي مِنَ الصَّالِحِينَ پروردگار مجھے ایک صالح فرزند عطا فرما فبشرناه بغلام حلیم پھر ہم نے انہیں ایک نیک دل فرزند کی بشارت دی فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين پھر جب وہ فرزند ان کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کے قابل ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ بیٹا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں اب تم بتاؤ کہ تمہارا کیا خیال ہے فرزند نے جواب دیا کہ بابا جو آپ کو حکم دیا جا رہا ہے اس پر عمل کریں انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ پھر جب دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا اور باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا مختصر تفسیر مفسرین میں ایک بحث یہ بھی ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے یا حضرت اسحاق یہودیوں نے حضرت اسحاق علیہ السلام کے رشتے کی بنا پر یہ شرف ان کی طرف موڑنا چاہا ہے جبکہ آیت کریمہ میں سارا تذکرہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ہے وہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی اولاد تھے جیسا کہ تورات میں بھی مذکور ہے کہ جناب اسماعیل علیہ السلام اس وقت پیدا ہوئے جب جناب ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال تھی اور جناب اسحاق علیہ السلام اس وقت پیدا ہوئے جب ان کی عمر 100 سال تھی دوسری بات یہ بھی ہے کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی بشارت کا تذکرہ اس قربانی کے تذکرے کے بعد کیا گیا ہے جس کا مطلب یہی ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے پھر ایک یہ نقطہ بھی ہے
کہ اگر ذبیح حضرت اسحاق ہوتے تو ان کی یادگار شام میں ہوتی کہ ان کی اور ان کی والدہ گرامی سارا کا مسکن شام تھا۔ مکہ میں تو جناب اسماعیل علیہ السلام اور جناب حاجرہ کو لا کر رکھا گیا تھا۔ یہ بہترین درایت ہے جس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے، حضرت اسحاق علیہ السلام نہ تھے۔ اس مقام پر ذبح عظیم کو سمجھنے کے لیے یہ علمی نقطہ بھی قابل توجہ ہے کہ اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کو بلا سے بچا لیا تھا اور اسحاق علیہ السلام کو کرب سے نجات دے دی تھی۔ اب ذبح عظیم ہونے کے لیے ایسی قربانی کی ضرورت ہے جو دونوں مراحل سے گزر جائے اور دونوں سے بالاتر شرف حاصل ہو سکے۔ وناديناه أي يا إبراهيم، اور ہم نے آواز دی کہ اے ابراہیم، قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين، تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، ہم اسی طرح حسن عمل والوں کو جزا دیتے ہیں۔ ان هذا لهو البلاء المبين، بے شک یہ بڑا کھلا ہوا امتحان ہے۔ وفديناه بذبح عظيم، اور ہم نے اس کا بدلہ ایک عظیم قربانی کو قرار دے دیا ہے۔ وتركنا عليه في الاخرين، اور اس کا تذکرہ آخری دور تک باقی رکھا ہے۔ سلام على ابراهيم، سلام ہو ابراہیم پر۔ كذلك نجزي المحسنين، ہم اسی طرح حسن عمل والوں کو جزا دیا کرتے ہیں۔ انه من عبادنا المؤمنين، بے شک ابراہیم ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ وبشرناه باسحاق نبيا من الصالحين، اور ہم نے انہیں اسحاق کی بشارت دی جو نبی اور نیک بندوں میں سے تھے۔ وباركنا عليه وعلى اسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين، اور ہم نے ان پر اور اسحاق پر برکت نازل کی، اور ان کی اولاد میں بعض نیک کردار اور بعض کھلم کھلا اپنے نفس پر ظلم کرنے والے ہیں۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ، اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیا ہے۔ وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور انہیں اور ان کی قوم کو عظیم کرب سے نجات دلائی ہے۔ وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ، اور ان کی مدد کی ہے تو وہ غلبہ حاصل کرنے والوں میں ہو گئے ہیں۔ وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ، اور ہم نے انہیں واضح مطالب والی کتاب عطا کی ہے۔ وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اور دونوں کو سیدھے راستے کی ہدایت بھی دی ہے۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ، اور ان کا تذکرہ بھی اگلی نسلوں میں باقی رکھا ہے۔ سَلَامٌ عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ، سلام ہو موسیٰ اور ہارون پر۔ إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم اسی طرح نیک عمل کرنے والوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں۔ إِنَّهُمَا مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، بے شک وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور یقیناً الیاس بھی مرسلین میں سے تھے۔ اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ خدا سے کیوں نہیں ڈرتے ہو۔ اَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ، کیا تم لوگ بعال کو آواز دیتے ہو اور بہترین خلق کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو؟ اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین، جبکہ وہ اللہ تمہارے اور تمہارے باپ دادا سب کا پالنے والا ہے۔ فَكَذَّبُوهُ فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ، پھر ان لوگوں نے رسول کی تکذیب کی تو سب کے سب جہنم میں گرفتار کیے جائیں گے علاوہ اللہ کے مخلص بندوں کے۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور ہم نے ان کا تذکرہ بھی بعد کی نسلوں میں باقی رکھ دیا ہے۔ سلام على الياسين، سلام ہو آل یاسین پر۔ انا كذلك نجزي المحسنين، ہم اسی طرح حسن عمل والوں کو جزا دیا کرتے ہیں۔ انه من عبادنا المؤمنين، بے شک وہ ہمارے با ایمان بندوں میں سے تھے۔ وان لوطا لمن المرسلين، اور لوط بھی
یقیناً مرسلین میں تھے. اذ نجیناہ و اہلہ اجمعین, تو ہم نے انہیں اور ان کے تمام گھر والوں کو نجات دے دی. الا عجوزا فی الغابرین, علاوہ ان کی زوجہ کے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل ہو گئی تھی. ثم دمرنا الآخرین, پھر ہم نے سب کو تباہ و برباد بھی کر دیا. وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, تم ان کی طرف سے برابر صبح کو گزرتے رہتے ہو اور رات کے وقت بھی, تو کیا تمہیں عقل نہیں آ رہی ہے؟ وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, اور بے شک یونس بھی مرسلین میں سے تھے. اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ, جب وہ بھاگ کر ایک بھری ہوئی کشتی کی طرف گئے. مختصر تفسیر, جناب یونس علیہ السلام نے قوم پر آئے ہوئے عذاب کو دیکھ کر عذاب سے گریز اختیار کیا اور ایک کشتی کو دیکھ کر اس میں اجازت لے کر سوار ہو گئے. مصلحت خداوندی سے کشتی ڈوبنے لگی تو ان لوگوں نے کہا کہ اس میں کوئی گناہگار ہے, اسے نکال دیا جائے. اس مسئلے کی تحقیق کے لیے قرآن ڈالا گیا, قرآن جناب یونس علیہ السلام کے نام نکلا تو وہ خود ہی دریا میں کود گئے اور اپنے نفس کی ملامت کی کہ میں نے قوم کو عذاب میں دیکھ کر گریز اختیار کیا تو اب میرا بھی کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے. یہ کہہ کر تسبیح پروردگار اور استغفار شروع کر دیا, جس کے نتیجے میں نجات مل گئی اور یہ بات واضح ہو گئی کہ تسبیح ہو استغفار کرنے والوں کو کوئی دریائی طاقت بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی. کاش بحری بیڑوں کے مالکوں کی خوشامد کرنے والے حکام اس غلامی کے بجائے تسبیح ہو استغفار کا سہارا لیتے اور پروردگار انہیں ہر مصیبت سے نجات دے دیتا. جناب یونس علیہ السلام صحرائے بے آب و گیا میں پہنچے تو خدا نے سائے کے لیے کدو کا درخت اگا دیا, جو اس بات کی علامت ہے کہ تسبیح و استغفار کا اثر دریاؤں میں بھی ہے اور خشکی میں بھی ہے اور اس کے اثرات سے کوئی جگہ خالی نہیں ہے. فساهم فكان من المدحضين, اور اہل کشتی نے قرآن نکالا تو انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. فالتقمه الحوت وهو مليم, پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا جبکہ وہ خود اپنے نفس کی ملامت کر رہے تھے. فلولا انه كان من المسبحين, پھر اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے. للبث في بطنه الى يوم يبعثون, تو روز قیامت تک اسی کے شکم میں رہ جاتے. فنبذناه بالعراء وهو سقيم, پھر ہم نے ان کو ایک میدان میں ڈال دیا جبکہ وہ مریض بھی ہو گئے تھے. وانبتنا عليه شجرة من يقطين, اور ان پر ایک کدو کا درخت اگا دیا. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون, اور انہیں 100,000 یا اس سے زیادہ کی قوم کی طرف نمائندہ بنا کر بھیجا. فآمنوا فمتعناهم إلى حين, تو وہ لوگ ایمان لے آئے اور ہم نے بھی ایک مدت تک انہیں آرام بھی دیا. فاستفتهم لربك البنات ولهم البنون, پھر اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کفار سے پوچھئے کہ کیا تمہارے پروردگار کے پاس لڑکیاں ہیں اور تمہارے پاس لڑکے ہیں؟ ام خلقنا الملائکة اناثا وهم شاہدون, یا ہم نے ملائکہ کو لڑکیوں کی شکل میں پیدا کیا ہے اور یہ اس کے گواہ ہیں؟ الا انہم من افکہم لیقولون ولد اللہ وانہم لکاذبون, آگاہ ہو جاؤ کہ یہ لوگ اپنی من گھڑت کے طور پر یہ باتیں بناتے ہیں کہ اللہ کے یہاں فرزند پیدا ہوا ہے اور یہ لوگ بالکل جھوٹے ہیں. اصطفى البنات على البنين, کیا اس نے اپنے لیے بیٹوں کے بجائے بیٹیوں کا انتخاب کیا ہے؟ ما لكم كيف تحكمون, آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے, تم کیسا فیصلہ کر رہے ہو؟ افلا تذكرون, کیا تم غور و فکر نہیں کر رہے ہو؟ ام لكم سلطان مبين, یا تمہارے پاس اس کی کوئی واضح دلیل ہے؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين, تو اپنی کتاب کو لے آؤ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة
انهم لمحضرون. اور انہوں نے خدا اور جنات کے درمیان بھی رشتہ قرار دے دیا، حالانکہ جنات کو معلوم ہے کہ انہیں بھی خدا کی بارگاہ میں حاضر کیا جائے گا. سبحان اللہ عما یصفون الا عباد اللہ المخلصین. خدا ان سب کے بیانات سے بلند و برتر اور پاک و پاکیزہ ہے، علاوہ خدا کے نیک اور مخلص بندوں کے. فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ. پھر تم اور جس کی تم پرستش کر رہے ہو. مَا أَنتُمْ عَلَيْهِ بِفَاتِنِينَ. سب مل کر بھی اس کے خلاف کسی کو بہکا نہیں سکتے ہو. إِلَّا مَنْ هُوَ صَالِ الْجَحِيمِ. علاوہ اس کے جس کو جہنم میں جانا ہی ہے. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ. اور ہم میں سے ہر ایک کے لیے ایک مقام معین ہے. وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ. اور ہم اس کی بارگاہ میں صف بستہ کھڑے ہونے والے ہیں. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ. اور ہم اس کی تسبیح کرنے والے ہیں. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِّنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ. اگرچہ یہ لوگ یہی کہا کرتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس بھی پہلے والوں کا تذکرہ ہوتا تو ہم بھی اللہ کے نیک اور مخلص بندے ہوتے. فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. تو پھر ان لوگوں نے کفر اختیار کر لیا تو عن قریب انہیں اس کا انجام معلوم ہو جائے گا. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ. اور ہمارے پیغامبر بندوں سے ہماری بات پہلے ہی طے ہو چکی ہے. إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ. کہ ان کی مدد بہرحال کی جائے گی. مختصر تفسیر. اس مقام پر یہ شبہ نہ ہو کہ جب خدا نے اپنے پیغام پہنچانے والے مخلص بندوں سے مدد کا وعدہ کیا ہے تو کبھی کبھی یہ حضرات دنیا والوں سے مغلوب کیوں ہو جاتے ہیں اور ہر محاذ پر غالب اور فاتح کیوں نہیں نظر آتے ہیں؟ اس لیے کہ نصرت کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں. کبھی یہ نصرت دلائل کی مضبوطی کے ذریعے کی جاتی ہے اور کبھی اس کا تعلق حق پر ثبات قدم سے ہوتا ہے کہ شدت مصائب میں بھی ان کے ثبات قدم میں فرق نہیں آتا اور ہر مارکے کو صبر و استقلال کے ساتھ سر کر لیتے ہیں. اور کبھی اس کا تعلق سیاسی قوت اور اقتدار و غلبے سے ہوتا ہے جو نصرت کی سب سے واضح قسم ہے اور جس کا ہر انسان کو انتظار رہتا ہے. حالانکہ اصولی بات یہ ہے کہ اس نصرت کو قدر دیر میں منظر عام پر آنا چاہیے تاکہ بندگان خدا کے اخلاص کا اظہار اور امتحان ہو جائے، ورنہ اگر سامنا ہی نہ کرنا پڑا اور ہر مسئلے کو نصرت الہی نے ہی طے کر دیا تو ان کے کردار کی عظمت کا اندازہ کس طرح ہوگا اور یہ کیسے معلوم ہوگا کہ یہ نصرت رشتہ و قرابت داری کی بنا پر نہیں ہے بلکہ ایمان و کردار کی بنا پر شامل حال کی گئی ہے. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. اور ہمارا لشکر بہرحال غالب آنے والا ہے. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ. لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑے دنوں کے لیے ان سے منہ پھیر لیں. وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ. اور ان کو دیکھتے رہیں، ان قریب یہ خود اپنے انجام کو دیکھ لیں گے. أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ. کیا یہ ہمارے عذاب کے بارے میں جلدی کر رہے ہیں؟ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ. تو جب وہ عذاب ان کے آنگن میں نازل ہو جائے گا تو وہ ڈرائی جانے والی قوم کی بدترین صبح ہوگی. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينَ. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑے دنوں ان سے منہ پھیر لیں. وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ. اور دیکھتے رہیں، ان قریب یہ خود دیکھ لیں گے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار جو مالک عزت بھی ہے ان کے بیانات سے پاک و پاکیزہ ہے. وسلام علی المرسلین. اور ہمارا سلام تمام مرسلین پر ہے. والحمد للہ رب العالمین. اور ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا پروردگار ہے.
قرآن مجید کا 38 سورہ، سورہ صاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. صاد والقرآن ذی الذکر. صاد نصیحت والے قرآن کی قسم. بل الذین کفروا فی عزۃ و شقاق. حقیقت یہ ہے کہ یہ کفار غرور اور اختلاف میں پڑے ہوئے ہیں. مختصر تفسیر. انسانی تباہی کا سب سے بڑا راز اس غرور اور تکبر میں ہوتا ہے. جب اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ میں بھی کچھ ہوں یا مجھ سے بڑا کوئی دوسرا نہیں ہے تو خواہ مخواہ دوسرے کی بات ماننے سے انکار کرنے لگتا ہے اور اسے اپنی حیثیت اور عظمت کے خلاف سمجھتا ہے. یہ اور بات ہے کہ یہ کفر کی انتہائی نادانی، جہالت اور حماقت ہے کہ ایک طرف تو اپنی حیثیت عرفی کی بنا پر قرآن حکیم کے پیغامات اور مرسل اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کو ماننے کے لیے تیار نہیں رہتا ہے، اور دوسری طرف اتنا گیا گزرا ہو گیا ہے کہ پرانی ضعیف عورتوں کی باتوں پر ایمان لائے ہوئے ہے اور اس سے سر منہ تجاوز نہیں کرنا چاہتا ہے. یہی صورتحال دور حاضر کے ترقی یافتہ اور ترقی پسند مسلمانوں کی ہے کہ مذہب کے حقائق کے سامنے عزت و غرور کا شکار ہو جاتے ہیں اور سماجی اصول و قواعد کے سامنے بندہ بے دام رہتے ہیں اور اسے اصول زندگی کا درجہ دیتے ہیں جبکہ ان کی کوئی عقلی اور منطقی بنیاد نہیں ہوتی ہے. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص. ہم نے ان سے پہلے کتنی نسلوں کو تباہ کر دیا ہے، پھر انہوں نے فریاد کی لیکن کوئی چھٹکارا ممکن نہیں تھا. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. اور انہیں تعجب ہے کہ انہی میں سے کوئی ڈرانے والا کیسے آ گیا، اور کافروں نے صاف کہہ دیا کہ یہ تو جادوگر اور جھوٹا ہے. اجعل الآلہ الہا واحدا ان هذا لشیء عجاب. کیا اس نے سارے خداؤں کو جوڑ کر ایک خدا بنا دیا ہے؟ یہ تو انتہائی تعجب خیز بات ہے. وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم ان هذا لشیء يراد. اور ان میں سے ایک گروہ یہ کہہ کر چل دیا، چلو اپنے خداؤں پر قائم رہو کہ اس میں ان کی کوئی غرض پائی جاتی ہے. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ان هذا الا اختلاق. ہم نے تو اگلے دور کی امتوں میں یہ باتیں نہیں سنی ہیں، اور یہ کوئی خود ساختہ بات معلوم ہوتی ہے. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. کیا ہم سب کے درمیان تنہا انہی پر کتاب نازل ہو گئی ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ انہیں ہماری کتاب میں شک ہے، بلکہ اصل یہ ہے کہ ابھی انہوں نے عذاب کا مزہ ہی نہیں چکھا ہے. ام عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. کیا ان کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحب عزت و عطائے پروردگار کی رحمت کا کوئی خزانہ ہے؟ ام لهم ملك السماوات والارض وما بينهما فليرتقوا في الاسباب. یا ان کے پاس زمین و آسمان اور اس کے مابین کا اختیار ہے تو یہ سیڑھی لگا کر آسمان پر چڑھ جائیں. جند ما هنالك مهزوم من الاحزاب. تمام گروہ میں سے ایک گروہ یہاں بھی شکست کھانے والا ہے. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد. اس سے پہلے قوم نوح، قوم عاد اور میخوں والا فرعون سب گزر چکے ہیں. وثمود وقوم لوط واصحاب الايكه اولئك الاحزاب. اور سمود، قوم لوط، جنگل والے لوگ، یہ سب گروہ گزر چکے ہیں. ان
كل الا كذب الرسل فحق عقاب. ان میں سے ہر ایک نے رسول کی تکذیب کی تو ان پر ہمارا عذاب ثابت ہو گیا. وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة ما لها من فواق. یہ صرف اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ ایک ایسی چنگھاڑ بلند ہو جائے جس سے ادنا مہلت بھی نہ مل سکے. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اور یہ کہتے ہیں کہ پروردگار ہمارا قسمت کا لکھا ہوا روز حساب سے پہلے ہی ہمیں دے دے. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. ان کی باتوں پر صبر کریں اور ہمارے بندے داؤد کو یاد کریں جو صاحب طاقت بھی تھے اور بہت رجوع کرنے والے بھی تھے. اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ مَعْهُ يُسَبِّحْنَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِشْرَاقِ. ہم نے ان کے لیے پہاڑوں کو مسخر کر دیا تھا کہ ان کے ساتھ صبح و شام تسبیح پروردگار کریں. وَالطَّيْرَ مَحْشُورَةً كُلٌّ لَهُ أَوَّابٌ. اور پرندوں کو ان کے گرد جمع کر دیا تھا, سب ان کے فرما بردار تھے. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ. اور ہم نے ان کے ملک کو مضبوط بنا دیا تھا اور انہیں حکمت اور صحیح فیصلے کی قوت ادا کر دی تھی. وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ إِذْ تَسَوَّرُوا الْمِحْرَابَ. اور کیا آپ کے پاس ان جھگڑا کرنے والوں کی خبر آئی ہے جو محراب کی دیوار پھاند کر آ گئے تھے؟ اِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُودَ فَفَزِعَ مِنْهُمْ قَالُوا لَا تَخَفْ خَصْمَانِ بَغَى بَعْضُنَا عَلَى بَعْضٍ فَاحْكُم بَيْنَنَا بِالْحَقِّ وَلَا تُشْطِطْ وَاهْدِنَا إِلَى سَوَاءِ الصِّرَاطِ. کہ جب وہ داؤد کے سامنے حاضر ہوئے تو انہوں نے خوف محسوس کیا اور ان لوگوں نے کہا کہ آپ ڈرے نہیں, ہم دو فریق ہیں جس میں ایک نے دوسرے پر ظلم کیا ہے, آپ حق کے ساتھ فیصلہ کر دیں اور نا انصافی نہ کریں اور ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت کر دیں. مختصر تفسیر. اس واقعے کا خلاصہ یہ ہے کہ جناب داؤد علیہ السلام محراب عبادت میں مشغول عبادت تھے کہ اچانک دو اشخاص دیوار پھاند کر آ گئے. جناب داؤد علیہ السلام کو سخت تعجب ہوا کہ یہ کون سا طریقہ ہے. انہوں نے اطمینان دلایا کہ ہم صرف فیصلہ چاہتے ہیں, اور ایک نے اپنی داستان غم اس لہجے میں سنائی کہ جناب داؤد علیہ السلام نے اس کی تالیف قلب کے لیے کہہ دیا کہ ایسا ظلم اکثر ہوتا رہتا ہے کہ دولت مند شخص ہر ایک کی دولت کو اپنی دولت میں شامل کر لینا چاہتے ہیں, لیکن معاً یہ خیال پیدا ہوا کہ دوسرے شخص سے بھی بیان لے لینا چاہیے تھا, اور یہ خیال آتے ہی انہوں نے استغفار شروع کر دیا اور سجدے میں گر پڑے, اور پروردگار نے اس ادا کو پسند فرما کے ان کی خلافت کا اعلان کر دیا کہ ان میں ان تمام باتوں کا احساس پایا جاتا ہے, حالانکہ انہوں نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا تھا, ورنہ دوسرا فریق خود ہی اعتراض کرتا کہ یہ بیان غلط ہے. اس کے اعتراض نہ کرنے سے داؤد علیہ السلام نے یہ فیصلہ کر لیا کہ بیان صحیح ہے اور یہ طریقہ بھی غلط نہیں ہے, لیکن پھر بھی احتیاط اور رسم قضاوت کے خلاف ہے. اسی لیے پروردگار عالم نے کہا کہ اب تم فیصلہ کرو لیکن خواہش کا دخل نہ ہونے پائے, ورنہ اس میں انحراف اور گمراہی کا اندیشہ رہتا ہے. ان هذا اخي له 99 نعجه ولي نعجه واحده فقال اكفلنيها وعزني في الخطاب. یہ ہمارا بھائی ہے, اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں اور میرے پاس صرف ایک ہے, یہ کہتا ہے کہ وہ بھی میرے حوالے کر دے اور اس بات میں سختی سے کام لیتا ہے. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه وان كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم
وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ. داؤد نے کہا کہ اس نے تمہاری دمبی کا سوال کر کے تم پر ظلم کیا ہے، اور بہت سے شرکا ایسے ہی ہیں کہ ان میں سے ایک دوسرے پر ظلم کرتا ہے، علاوہ ان لوگوں کے جو صاحبان ایمان و عمل صالح ہیں، اور وہ بہت کم ہیں. اور داؤد نے یہ خیال کیا کہ ہم نے ان کا امتحان لیا ہے، لہذا انہوں نے اپنے رب سے استغفار کیا اور سجدے میں گر پڑے اور ہماری طرف سراپا توجہ بن گئے. فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفا وحسن مآب. تو ہم نے اس بات کو معاف کر دیا اور ہمارے نزدیک ان کے لیے تقرب اور بہترین بازگشت ہے. یا داود انا جعلناك خلیفة فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوى فیضلك عن سبیل اللہ ان الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. اے داؤد، ہم نے تم کو زمین میں اپنا جانشین بنایا ہے، لہذا تم لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کرو اور خواہشات کا اتباع نہ کرو کہ وہ رائے خدا سے منحرف کر دیں. بے شک جو لوگ رائے خدا سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے شدید عذاب ہے کہ انہوں نے روز حساب کو یکسر نظر انداز کر دیا ہے. وما خلقنا السماء والارض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. اور ہم نے آسمان اور زمین اور اس کے درمیان کی مخلوقات کو بیکار نہیں پیدا کیا ہے، یہ تو صرف کافروں کا خیال ہے، اور کافروں کے لیے جہنم میں ویل کی منزل ہے. ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار. کیا ہم ایمان لانے والے اور نیک عمل کرنے والوں کو زمین میں فساد برپا کرنے والوں جیسا قرار دے دیں، یا صاحبان تقویٰ کو فاسق و فاجر افراد جیسا قرار دے دیں؟ مختصر تفسیر. قاضی ابو بکر نے احکام القرآن میں نقل کیا ہے کہ یہ آیت بنی ہاشم کے بارے میں نازل ہوئی ہے، اور ایمان و تقویٰ والوں سے مراد حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام، جعفر، عبیدہ بن حرس، طفیل بن حارث، زید بن حارثہ اور ام ایمن وغیرہ ہیں، اور مفسدین اور فجار سے مراد بنی عبد الشمس اور بنی امیہ ہیں. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. یہ ایک مبارک کتاب ہے جسے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف نازل کیا ہے تاکہ یہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور صاحبان عقل نصیحت حاصل کریں. وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ. اور ہم نے داؤد کو سلیمان جیسا فرزند عطا کیا جو بہترین بندہ اور ہماری طرف رجوع کرنے والا تھا. اِذْ عُرِضَ عَلَيْهِ بِالْعَشِيِّ الصَّافِنَاتُ الْجِيَادُ. جب ان کے سامنے شام کے وقت بہترین اصیل گھوڑے پیش کیے گئے. فَقَالَ إِنِّي احببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. تو انہوں نے کہا کہ میں ذکر خدا کی بنا پر خیر کو دوست رکھتا ہوں، یہاں تک کہ وہ گھوڑے دوڑتے دوڑتے نگاہوں سے اوجھل ہو گئے. مختصر تفسیر. تفاسیر میں ان آیات کے بارے میں شدید اختلافات پائے جاتے ہیں. اصل واقعہ یہ ہے کہ جناب سلیمان علیہ السلام شام کے وقت اپنے استبل کے گھوڑوں کا جائزہ لے رہے تھے، یہاں تک کہ شام ہو گئی اور گھوڑے واپس آئے تو انہوں نے جہاد کی تیاری اور اس کے لیے مناسب ہونے کی بنا پر اتنے بڑے بادشاہ ہونے کے باوجود ان کی گردنوں اور پنڈلیوں کو ملنا شروع کر دیا، اور یہ سلیمان علیہ السلام کا بہترین عمل خیر تھا جس کے بارے میں مفسرین نے یہ کہا ہے کہ وہ اس قدر محو ہو گئے کہ سورج چھپ گیا اور نماز یا عبادت قضا ہو گئی،
اور انہوں نے توبہ استغفار کیا جبکہ ان باتوں کا ذکر آیت میں نہیں ہے۔ ردوها علی فطفق مسحا بالسوق والاعناق، تو انہوں نے کہا کہ اب انہیں واپس پلٹاؤ، اس کے بعد ان کی پنڈلیوں اور گردنوں کو ملنا شروع کر دیا۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ، اور ہم نے سلیمان کا امتحان لیا، جب ان کی کرسی پر ایک بے جان جسم کو ڈال دیا تو پھر انہوں نے خدا کی طرف توجہ کی۔ مختصر تفسیر، یہاں بھی مختلف اقوال ہیں۔ بعض حضرات کا کہنا ہے کہ سلیمان علیہ السلام ہی نڈھال کرسی پر ڈال دیے گئے اور یہ کسی ترک اولا کا نتیجہ تھا، اور بعض کا کہنا ہے کہ انہوں نے وارث تخت و تاج کا انتظام شروع کیا اور جماعت میں انشاءاللہ نہیں کہا تو بچہ مردہ پیدا ہو گیا، کہ ہمارے بغیر ایسا ہی وارث پیدا ہو سکتا ہے، واللہ عالم۔ قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب، اور کہا کہ پروردگار مجھے معاف فرما اور ایک ایسا ملک عطا فرما جو میرے بعد کسی کے لیے سزاوار نہ ہو، کہ تو بہترین عطا کرنے والا ہے۔ فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب، تو ہم نے ہواؤں کو مسخر کر دیا کہ انہی کے حکم سے جہاں جانا چاہتے تھے نرم رفتار سے چلتی تھی۔ والشياطين كل بناء وغواص، اور شیاطین میں سے تمام معماروں اور غوطہ خوروں کو تابع بنا دیا۔ وآخرین مقرنین فی الاصفاد، اور ان شیاطین کو بھی جو سرکشی کی بنا پر زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے۔ هذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب، یہ سب میری عطا ہے، اب چاہے لوگوں کو دے دو یا اپنے پاس رکھو، تم سے حساب نہ ہوگا۔ وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ، اور ان کے لیے ہمارے یہاں تقرب کا درجہ ہے اور بہترین بازگشت ہے۔ وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ، اور ہمارے بندے ایوب کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا کہ شیطان نے مجھے بڑی تکلیف اور اذیت پہنچائی ہے۔ ارکض برجلک هذا مغتسل بارد وشراب، تو ہم نے کہا کہ زمین پر پیروں کو رگڑو، دیکھو یہ نہانے اور پینے کے لیے بہترین ٹھنڈا پانی ہے۔ ووہبنا له اہلہ ومثلہم معہم رحمتا منا وذکرا لأولی الالباب، اور ہم نے انہیں ان کے اہل و عیال عطا کر دیے اور اتنے ہی اور بھی دے دیے، یہ ہماری رحمت اور صاحبان عقل کے لیے عبرت و نصیحت ہے۔ وخذ بیدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث اِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ اِنَّهُ أَوَّابٌ، اور ایوب تم اپنے ہاتھوں میں سیکھوں کا مٹھا لے کر اس سے مار دو اور قسم کی خلاف ورزی نہ کرو، ہم نے ایوب کو صابر پایا ہے اور وہ بہترین بندہ اور ہماری طرف رجوع کرنے والا ہے۔ مختصر تفسیر، صبر ایوب علیہ السلام دنیا میں ضرب المثل کی حیثیت رکھتا ہے، اور روایات کی بنا پر انہوں نے واقعاً بہت صبر کیا، اموال سب ضائع ہو گئے، اولاد سب تلف ہو گئی، اپنے جسم میں بھی طرح طرح کی بیماریاں پیدا ہو گئیں، لیکن مسلسل صبر کرتے رہے اور کبھی فریاد نہ کی، اور شیطان اس طرح ان کے صبر کو آزماتا رہا، اور پروردگار بھی ان پر واضح کرتا رہا کہ ہمارے مخلص بندے ایسے ہی ہوتے ہیں، یہاں تک کہ جب زوجہ سے ادنا غلطی ہو گئی اور انہوں نے قسم کھا لی کہ میں شفا پانے کے بعد 100 لکڑیاں ماروں گا کہ اس نے شیطان سے کیوں بات کی اور میرے صبر کا امتحان کیوں نہیں لینے دیا، تو قدرت نے ان کے صبر کی لاج رکھنے کے لیے ایک طریقہ تعلیم کر دیا، ورنہ زوجہ نے واقعاً کوئی جرم کیا ہوتا جو حد اور سزا کے قابل ہوتا تو اس طرح کی تدبیریں روا نہ ہوتی۔
بہرحال جناب ایوب علیہ السلام نے اپنی قسم پر عمل کیا اور خدا نے بھی اس صحت کے لیے چشمہ جاری کر دیا اور ساری نعمتیں مثل اول بلکہ اس کی دگنی عطا کر دیں۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ خدا راحت و آرام کا انتظام کرتا ہے، لیکن امتحان و آزمائش کے بعد اس کے بغیر وہ کسی طرح کی راحت کا ذمہ دار نہیں ہے۔ واذكر عبادنا ابراهيم واسحاق ويعقوب اولي الايدي والابصار، اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے بندے ابراہیم اسحاق اور یعقوب کا ذکر کیجئے جو صاحبان قوت اور صاحبان بصیرت تھے۔ انا اخلصناهم بخالصة ذکر الدار، اور ہم نے ان کو آخرت کی یاد کی صفت سے ممتاز قرار دیا تھا۔ وانهم عندنا لمن المصطفین الاخیار، اور وہ ہمارے نزدیک منتخب اور نیک بندوں میں سے تھے۔ واذكر اسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الاخيار، اور اسماعیل اور اليسع اور ذو الكفل کو بھی یاد کیجئے، اور یہ سب نیک بندے تھے۔ هذا ذکر وان للمتقین لحسن مآب، یہ ایک نصیحت ہے اور صاحبان تقویٰ کے لیے بہترین بازگشت ہے۔ جنات عدن مفتحت لهم الابواب، ہمیشگی کی جنتیں جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہوں گے۔ متکئین فیہا یدعون فیہا بفاکہۃ کثیرۃ وشراب، وہاں تکیہ لگائے چین سے بیٹھے ہوں گے اور طرح طرح کے میوے اور شراب طلب کریں گے۔ وعندهم قاصرات الطرف اتراب، اور ان کے پہلو میں نیچی نظر والی ہمسن بیویاں ہوں گی۔ هذا ما توعدون ليوم الحساب، یہ وہ چیزیں ہیں جن کا روز قیامت کے لیے تم سے وعدہ کیا گیا ہے۔ ان هذا لرزقنا ما له من نفاد، یہ ہمارا رزق ہے جو ختم ہونے والا نہیں ہے۔ هذا وإن للطاغين لشر مآب، یہ ایک طرف ہے اور سرکشوں کے لیے بدترین بازگشت ہے۔ جہنم يصلونها فبئس المهاد، جہنم ہے جس میں یہ وارد ہوں گے اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ هذا فليذوقوه حميم وغساق، یہ ہے عذاب، اس کا مزہ چکھیں، گرم پانی ہے اور پیپ۔ وآخر من شكله أزواج، اور اسی قسم کی دوسری چیزیں بھی ہیں۔ هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار، یہ تمہاری فوج ہے، اسے بھی تمہارے ہمراہ جہنم میں ٹھونس دیا جائے گا، خدا ان کا بھلا نہ کرے، اور یہ سب جہنم میں جلنے والے ہیں۔ قالوا بل انتم لا مرحبا بكم انتم قدمتموه لنا فبئس القرار، پھر مرید اپنے پیروں سے کہیں گے کہ تمہارا بھلا نہ ہو، تم نے اس عذاب کو ہمارے لیے مہیا کیا ہے، لہذا یہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار، پھر مزید کہیں گے کہ خدایا جس نے ہم کو آگے بڑھایا ہے اس کے عذاب کو جہنم میں دگنا کر دے۔ وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار، پھر خود ہی کہیں گے کہ ہمیں کیا ہو گیا ہے کہ ہم ان لوگوں کو نہیں دیکھتے جنہیں شریر لوگوں میں شمار کرتے تھے۔ اتخذناهم سخريا ام زاغت عنهم الابصار، ہم نے ناحق ان کا مذاق اڑایا تھا یا اب ہماری نگاہیں ان کی طرف سے پلٹ گئی ہیں۔ ان ذلك لحق تخاصم اهل النار، یہ اہل جہنم کا باہمی جھگڑا ایک امر برحق ہے۔ قل انما انا منذر وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تو صرف ڈرانے والا ہوں،
اور خدائے واحد و قہار کے علاوہ کوئی دوسرا خدا نہیں ہے۔ رب السماوات والارض وما بينهما العزيز الغفار، وہی آسمان و زمین اور ان کی درمیانی مخلوقات کا پروردگار اور صاحب عزت اور بہت بخشنے والا ہے۔ قل هو نبأ عظيم، کہہ دیجئے کہ یہ قرآن بہت بڑی خبر ہے۔ انتم عنه معرضون، تم اس سے اعراض کیے ہوئے ہو۔ ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون، مجھے کیا علم ہوتا کہ عالم بالا میں کیا بحث ہو رہی تھی۔ إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين، میری طرف تو صرف یہ وحی آتی ہے کہ میں ایک کھلا ہوا عذاب الہی سے ڈرانے والا انسان ہوں۔ اِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن طِينٍ، انہیں یاد دلائیے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار نے ملائکہ سے کہا کہ میں گیلی مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں۔ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جب اسے درست کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب سجدے میں گر پڑنا۔ فسجد الملائکة كلهم اجمعون الا ابلیس استکبر وكان من الكافرین، تو تمام ملائکہ نے سجدہ کر لیا علاوہ ابلیس کے کہ وہ اکڑ گیا اور کافروں میں ہو گیا۔ مختصر تفسیر، بظاہر شیطان نے آخر وقت تک ربوبیت پروردگار سے انکار نہیں کیا تھا اور یہی کہہ رہا تھا کہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم کو خاک سے بنایا ہے، تیری عزت کی قسم میں لوگوں کو گمراہ کروں گا، لیکن اس کے باوجود پروردگار عالم نے اسے لفظ کافر سے یاد کیا ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ نمائندہ پروردگار کے سامنے سر تسلیم نقم کرنا اور اس کی اطاعت سے انکار کر دینا در حقیقت عظمت الہی اور ربوبیت پروردگار کا انکار ہے، اور اس کے بعد اسلام و ایمان کا کوئی امکان نہیں رہ جاتا ہے، اور انکار کرنے والا اسلام و ایمان سے نکل کر کفر اور لعنت کی حدود میں داخل ہو جاتا ہے۔ بعض افراد نے اس مقام پر یہ شبہ بھی وارد کیا ہے کہ خدا چاہتا تو ابلیس سجدہ کر لیتا اور انکار نہ کر سکتا، اور جب اس نے نہیں چاہا تو ابلیس کس طرح سجدہ کرتا، حالانکہ یہ کھلا ہوا مغالطہ ہے۔ دنیا میں چاہنے کی دو قسمیں ہوتی ہیں، بعض اعمال کو حاکم خود انجام دینا چاہتا ہے، ان میں مخالفت ممکن نہیں ہوتی ہے، اور بعض اپنی رعایا سے چاہتا ہے، ان میں رعایا کو مخالفت اور بغاوت کی چھوٹ دی جاتی ہے تاکہ جبر کا الزام نہ آنے پائے۔ قال یا ابلیس ما منعك ان تسجد لما خلقت بیدی استکبرت ام کنت من العالین، تو خدا نے کہا کہ اے ابلیس تیرے لیے کیا شے مانے ہوئی کہ تو اسے سجدہ کرے جسے میں نے اپنے دست قدرت سے بنایا ہے، تو نے غرور اختیار کیا یا تو واقعاً برند لوگوں میں سے ہے؟ قال انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین، اس نے کہا کہ میں ان سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور انہیں خاک سے پیدا کیا ہے۔ قال فاخرج منها فانك رجیم، ارشاد ہوا کہ یہاں سے نکل جا تو مردود ہے۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور یقیناً تیرے اوپر قیامت کے دن تک میری لعنت ہے۔ قَالَ رَبِّ فَأَنظِرْنِي إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اس نے کہا کہ پروردگار مجھے روز قیامت تک کی مہلت بھی دے دے۔ قَالَ فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنظَرِينَ، ارشاد ہوا کہ تجھے مہلت دے دی گئی ہے۔ الى يوم الوقت المعلوم، مگر ایک معین وقت کے دن تک۔ قال فبعزتك لأغوينهم اجمعين الا عبادك منهم المخلصين، اس نے کہا تو پھر تیری عزت کی قسم
میں سب کو گمراہ کروں گا علاوہ تیرے ان بندوں کے جنہیں تو نے خالص بنا لیا ہے۔ قال فالحق والحق اقول، ارشاد ہوا تو پھر حق یہ ہے اور میں تو حق ہی کہتا ہوں۔ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِنْ مَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ، کہ میں جہنم کو تجھ سے اور تیرے پیروکاروں سے بھر دوں گا۔ قُلْ مَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ، اور پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں اپنی تبلیغ کا کوئی اجر نہیں چاہتا اور نہ میں بناوٹ کرنے والا غلط بیان ہوں۔ ان هو الا ذکر للعالمین، یہ قرآن تو عالمین کے لیے ایک نصیحت ہے۔ ولتعلمن نبأه بعد حین، اور کچھ دنوں کے بعد تم سب کو اس کی حقیقت معلوم ہو جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، یہ صاحب عزت و حکمت خدا کی نازل کی ہوئی کتاب ہے۔ انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا له الدین، ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اس کتاب کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے، لہذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکمل اخلاص کے ساتھ خدا کی عبادت کریں۔ الا للہ الدین الخالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا لیقربونا الى اللہ زلفا ان اللہ يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون ان اللہ لا يهدي من هو كاذب كفار، آگاہ ہو جاؤ کہ خالص بندگی صرف اللہ کے لیے ہے، اور جن لوگوں نے اس کے علاوہ سرپرست بنائے ہیں یہ کہہ کر کہ ہم ان کی پرستش صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے، اللہ ان کے درمیان تمام اختلافی مسائل میں فیصلہ کر دے گا، کہ اللہ کسی بھی جھوٹے اور ناشکری کرنے والے کو ہدایت نہیں دیتا ہے۔ لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار، اور وہ اگر چاہتا کہ اپنا فرزند بنائے تو اپنی مخلوقات میں سے جسے چاہتا اس کا انتخاب کر لیتا، وہ پاک و بے نیاز ہے اور وہی خدا یکتا اور قہار ہے۔ خلق السماوات والارض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى الا هو العزيز الغفار، اس نے آسمان و زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے، وہ رات کو دن پر لپیٹ دیتا ہے، اور اس نے آفتاب اور مہتاب کو تابع بنا دیا ہے، سب ایک مقررہ مدت تک چلتے رہیں گے، آگاہ ہو جاؤ وہ سب پر غالب اور بہت بخشنے والا ہے۔ مختصر تفسیر، کھلی ہوئی بات ہے کہ دن اور رات کسی چادر یا پردے کا نام نہیں ہے کہ اسے لپیٹ دیا جائے اور پھر ایک دوسرے پر لپٹنے کا کوئی سوال نہیں ہے۔ یہ در حقیقت اس نقطے کی طرف اشارہ ہے کہ زمین کروی شکل رکھتی ہے اور حرکت بھی کرتی رہتی ہے، اور کروی چیز جب حرکت میں آتی ہے تو اس کا خاصہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو رخ ایک وقت کسی مقابل رہتا ہے دوسرے وقت اس کا بالکل برعکس ہو جاتا ہے۔ یہی حال زمین اور آفتاب کا ہے کہ زمین اپنی گردش کی بنا پر ایک سمت میں ہمیشہ آفتاب کے مقابل رہتی ہے اور دوسری سمت میں اس کے خلاف، اور اس طرح مقابل سمت کو دن کہا جاتا ہے اور مختلف سمت کو رات۔ اس کے بعد اس حرکت کا قہری نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مقابل مخالف ہو جائے اور مخالف مقابل، گویا دن کی چادر لپیٹ دی جائے تو رات کی چادر پھیل جائے گی
اور رات کا پردہ سمیٹ دیا جائے تو دن کا نور منتشر ہو جائے۔ آیہ کریمہ میں زمین کے گول ہونے اور اس کی گردش کی طرف بھی واضح اشارہ پایا جاتا ہے۔ خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون۔ اس نے تم سب کو ایک ہی نفس سے پیدا کیا ہے اور پھر اسی سے اس کا جوڑا قرار دیا ہے اور تمہارے لیے آٹھ قسم کے چوپائے نازل کیے ہیں، وہ تم کو تمہاری ماؤں کے شکم میں تخلیق کی مختلف منزلوں سے گزارتا ہے، اور یہ سب تین تاریکیوں میں ہوتا ہے۔ وہی اللہ تمہارا پروردگار ہے، اسی کے قبضے میں ملک ہے، اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، پھر تم کدھر پھرے جا رہے ہو؟ مختصر تفسیر۔ حقیقت امر یہ ہے کہ خالق کائنات کا کمال تخلیق ہے، ورنہ انسان کا جیسا حسین نقش ایسی تاریکیوں میں ابھار دینا، اور وہ بھی قطرہ آب پر جس کے نقش کو ہمیشہ غیر مستقر اور نقش بر آب کہا جاتا ہے، صرف پروردگار کا کمال ہے۔ دنیا کا کوئی نقاش تو سوچ بھی نہیں سکتا ہے، تخلیق کا کیا سوال ہوتا ہے؟ ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم ولا یرضى لعباده الکفر وإن تشکروا یرضہ لکم ولا تزر وازرة وزر اخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور۔ اگر تم کافر بھی ہو جاؤ گے تو خدا تم سے بے نیاز ہے، اور وہ اپنے بندوں کے لیے کفر کو پسند نہیں کرتا ہے، اور اگر تم اس کا شکریہ ادا کرو گے تو وہ اس بات کو پسند کرتا ہے، اور کوئی شخص دوسرے کے گناہوں کا بوجھ اٹھانے والا نہیں ہے۔ اس کے بعد تم سب کی باز گشت تمہارے پروردگار کی طرف ہے، پھر وہ تمہیں بتائے گا کہ تم دنیا میں کیا کر رہے تھے، وہ دلوں کے چھپے ہوئے رازوں سے بھی باخبر ہے۔ وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نَسِيَ مَا كَانَ يَدْعُو إِلَيْهِ مِن قَبْلُ وَجَعَلَ لِلَّهِ أَندَادًا لِّيُضِلَّ عَن سَبِيلِهِ قُلْ تَمَتَّعْ بِكُفْرِكَ قَلِيلًا إِنَّكَ مِنْ أَصْحَابِ النَّارِ۔ اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو پوری توجہ کے ساتھ پروردگار کو آواز دیتا ہے، پھر جب وہ اسے کوئی نعمت دے دیتا ہے تو جس بات کے لیے اس کو پکار رہا تھا اسے یکسر نظر انداز کر دیتا ہے، اور خدا کے لیے مثل قرار دے دیتا ہے تاکہ اس کے راستے سے بہکا سکے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ تھوڑے دنوں اپنے کفر میں عیش کر لو، اس کے بعد تو تم یقیناً جہنم والوں میں ہو۔ امن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب۔ کیا وہ شخص جو رات کی گھڑیوں میں سجدہ اور قیام کی حالت میں خدا کی عبادت کرتا ہے اور آخرت کا خوف رکھتا ہے اور اپنے پروردگار کی رحمت کا امیدوار ہے، کہہ دیجئے کہ کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں ان کے برابر ہو جائیں گے جو نہیں جانتے ہیں؟ اس بات سے نصیحت صرف صاحبان عقل حاصل کرتے ہیں۔ مختصر تفسیر۔ صاحبان ایمان کا کمال کردار یہ ہے کہ عبادت کرتے ہوئے یہ دوہرے جذبات اپنے دل میں ضرور رکھتے ہیں، آخرت کے عذاب سے ڈرتے بھی رہتے ہیں اور رحمت خدا کے امیدوار بھی ہوتے ہیں، اور اسی لیے ایمانی زندگی کو بیم و رجا کے درمیان کی زندگی کہا جاتا ہے۔ اس جذبے سے دنیا کا کوئی انسان بے نیاز نہیں ہے، بس فرق یہ ہے
کہ بعض افراد میں یہ جذبہ اپنے اعمال اور گناہوں کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے اور بعض افراد میں کمال معرفت اور حسن کردار کی بنا پر پیدا ہوتا ہے کہ وہ عصمت کردار کے باوجود مغرور نہیں ہوتے بلکہ اپنے کو ایک بندہ پروردگار سمجھتے ہیں اور ان میں بندگی کے سارے اوصاف پائے جاتے ہیں۔ قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةً إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ۔ کہہ دیجئے کہ اے میرے ایماندار بندو، اپنے پروردگار سے ڈرو، جو لوگ اس دار دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے نیکی ہے، اور اللہ کی زمین بہت وسیع ہے، بس صبر کرنے والے ہی وہ ہیں جن کو بے حساب اجر دیا جاتا ہے۔ قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین۔ کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اخلاص عبادت کے ساتھ اللہ کی عبادت کروں۔ وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ۔ اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلا اطاعت گزار بن جاؤں۔ قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ۔ کہہ دیجئے کہ میں گناہ کروں تو مجھے بڑے سخت دن کے عذاب کا خوف ہے۔ قُلِ اللَّهَ أَعْبُدُ مُخْلِصًا لَهُ دِينِي۔ کہہ دیجئے کہ میں صرف اللہ کی عبادت کرتا ہوں اور اپنی عبادت میں مخلص ہوں۔ فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِهِ قُلْ إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ۔ اب تم جس کی چاہو عبادت کرو، کہہ دیجئے کہ حقیقی خسارہ والے وہی ہیں جنہوں نے اپنے نفس اور اپنے اہل کو قیامت کے دن گھاٹے میں رکھا، آگاہ ہو جاؤ یہی کھلا ہوا خسارہ ہے۔ لَهُم مِّن فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ يَا عِبَادِ فَاتَّقُونَ۔ ان کے لیے اوپر سے جہنم کی آگ کے اوڑھنے ہوں گے اور نیچے سے بچھونے، یہی وہ بات ہے جس سے خدا اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، تو اے میرے بندو مجھ سے ڈرو۔ والذین اجتنبوا الطاغوت ان يعبدوها وانابوا الى الله لهم البشرى فبشر عباد۔ اور جن لوگوں نے ظالموں سے علیحدگی اختیار کی کہ ان کی عبادت کریں اور خدا کی طرف متوجہ ہو گئے، ان کے لیے ہماری طرف سے بشارت ہے، لہذا پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے بندوں کو بشارت دے دیجئے۔ الذین يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئک الذین هداهم الله واولئک هم اولو الالباب۔ جو باتوں کو سنتے ہیں اور جو بات اچھی ہوتی ہے اس کا اتباع کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں خدا نے ہدایت دی ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو صاحبان عقل ہیں۔ مختصر تفسیر: انسان کا کمال کردار یہ ہے کہ باتوں پر توجہ دے اور پھر یہ فیصلہ کرے کہ کون سی اچھی بات ہے اور اس بات کا اتباع کرے، نہ ایسا اندھا ہو جائے کہ ہر بات کے پیچھے چل پڑے، اور نہ ایسا بہرا بن جائے کہ اپنے خیالات کے آگے کسی کی بات نہ سنے، اور جب اس میں یہ کمال پیدا ہو جائے گا تو باتوں کو سنے گا، اور جو سب سے بہتر بات ہوگی اس کا اتباع کرے گا، تو خود بخود بندہ مومن و مسلمان ہو جائے گا، اس لیے کہ خدا متعال سے بہتر کسی کی بات اور کسی کا کلام نہیں ہے۔ اور انسان کا کل کمال یہی ہے کہ اس کے احکام اور ارشادات پر عمل کرے اور اس سے سر مو تجاوز و انحراف نہ کرے۔ افمن حق علیہ کلمت العذاب افانت تنقذ من فی النار۔ کیا جس شخص پر کلمہ عذاب ثابت ہو جائے، اور کیا جو شخص جہنم میں چلا ہی جائے،
آپ اسے نکال سکتے ہیں؟ لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیۃ تجری من تحتها الانہار وعد اللہ لا یخلف اللہ المیعاد. البتہ جن لوگوں نے اپنے پروردگار کا خوف پیدا کیا ان کے لیے جنت کے غرفے ہیں اور ان کے غرفوں پر مزید غرفے ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی. یہ خدا کا وعدہ ہے اور خدا اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا ہے. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ خدا نے آسمان سے پانی نازل کیا ہے, پھر اسے مختلف چشموں میں جاری کر دیا ہے, پھر اس کے ذریعے مختلف رنگ کی زراعت پیدا کرتا ہے, پھر وہ کھیتی سوکھ جاتی ہے تو اسے زرد رنگ میں دیکھتے ہو, پھر اسے بھوسا بنا دیتا ہے. ان تمام باتوں میں صاحبان عقل کے لیے یاد دہانی اور نصیحت کا سامان پایا جاتا ہے. مختصر تفسیر. رب العالمین نے بار بار پانی کی نعمت کا ذکر کیا ہے کہ پانی اصل وجود انسان ہے اور پانی ہی سے زی حیات کی حیات وابستہ ہے, اور پانی کا سب سے بڑا امتیاز یہ ہے کہ سب سے زیادہ وافر اور فراواں ہونے کے باوجود سب سے زیادہ فائدے اور اثرات رکھتا ہے. تو انسان جب ایسی ارزا نعمت کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا ہے تو باقی نعمتوں کا کیا شکریہ ادا کرے گا جو اس کی نگاہ میں بھی قدر و قیمت اور عظمت و اہمیت رکھتی ہے. أَفَمَنْ شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّنْ رَبِّهِ فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِّنْ ذِكْرِ اللَّهِ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. کیا وہ شخص جس کے دل کو خدا نے اسلام کے لیے کشادہ کر دیا ہے تو وہ اپنے پروردگار کی طرف سے نورانیت کا حامل ہے, گمراہوں جیسا ہو سکتا ہے؟ افسوس ان لوگوں کے حال پر جن کے دل ذکر خدا کے لیے سخت ہو گئے ہیں تو وہ کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا ہیں. مختصر تفسیر. حافظ محمد بن احمد قلبی نے کتاب التحصیل میں روایت کی ہے کہ کشادہ صدر لوگوں سے مراد علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور حمزہ ہیں, اور سنگل افراد سے مراد ابو لہب اور اس کی اولاد ہے. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابها مثانی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. اللہ نے بہترین کلام اس کتاب کی شکل میں نازل کیا ہے جس کی آیتیں آپس میں ملتی جلتی ہیں اور بار بار دہرائی گئی ہے کہ ان سے خوف خدا رکھنے والوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ان کے جسم اور دل یاد خدا کے لیے نرم ہو جاتے ہیں. یہی اللہ کی واقعی ہدایت ہے, وہ جس کو چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے اور جس کو وہ گمراہی میں چھوڑ دے اس کا کوئی ہدایت کرنے والا نہیں ہے. افمن یتقی بوجهه سوء العذاب یوم القیامة وقیل للظالمین ذوقوا ما کنتم تکسبون. کیا وہ شخص جو روز قیامت بدترین عذاب کا بچاؤ اپنے چہرے سے کرنے والا ہے نجات پانے والے کے برابر ہو سکتا ہے؟ اور ظالمین سے تو یہی کہا جائے گا کہ اپنے کرتوت کا مزہ چکھو. کذب الذین من قبلہم فأتاہم العذاب من حیث لا یشعرون. اور ان کفار سے پہلے والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا تو ان پر اس طرح سے عذاب وارد ہو گیا کہ انہیں اس کا شعور بھی نہیں تھا.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. پھر خدا نے انہیں زندگی دنیا میں ذلت کا مزہ چکھایا اور آخرت کا عذاب تو بہرحال بہت بڑا ہے اگر انہیں معلوم ہو سکے. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اور ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر طرح کی مثال بیان کر دی ہے کہ شاید یہ عبرت اور نصیحت حاصل کر سکے. قرآنًا عربیًا غیر ذی عوج لعلهم يتقون. یہ عربی زبان کا قرآن ہے جس میں کسی طرح کی کجی نہیں ہے، شاید یہ لوگ اسی طرح تقویٰ اختیار کر لیں. مختصر تفسیر: عربی زبان دنیا کی وسیع ترین زبان ہے اور قرآن حکیم اس زبان کا معجزہ ہے. ایسی زبان اور ایسے بیان کو سننے کے بعد بھی انسان کے دل پر اثر نہ ہو اور اس میں تقویٰ الہی نہ پیدا ہو تو اس سے زیادہ بدبختی کیا ہو سکتی ہے؟ واضح رہے کہ اصلی قرآن عربی ہے اور عربی رہے گا، اور قرآن کے احکام عربی قرآن پر ہی بار ہوں گے. اس کے بعد کوئی انسان اس کے مطالب کو دوسری زبانوں میں منتقل کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، لیکن اس کے احکام قرآن مجید کے نہ ہوں گے. یہ خصوصیت صرف نام خدا کی ہے کہ وہ کسی زبان میں بھی نقل کیا جائے، طہارت کے بغیر اس کا مس کرنا حرام ہے. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون. اللہ نے اس شخص کی مثال بیان کی ہے جس میں بہت سے جھگڑا کرنے والے شرکا ہوں، اور وہ شخص جو ایک ہی شخص کے سپرد ہو جائے، کیا دونوں حالات کے اعتبار سے ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ ساری تعریف اللہ کے لیے ہے، مگر ان کی اکثریت سمجھتی ہی نہیں ہے. مختصر تفسیر: توحید اور شرک کی یہ بہترین مثال ہے کہ توحید پرست ایک خدا کا بندہ ہوتا ہے اور مشرک اپنے سر مختلف قسم کی غلامی کا بوجھ لاد لیتا ہے. اور ظاہر ہے کہ توحید کے تقاضوں پر عمل ممکن ہے، لیکن شرک کے تقاضوں پر عمل کا امکان نہیں ہے. اس میں زندگی متضاد راستوں پر چلنے لگتی ہے. انک میتون وانہم میتون. پیغمبر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی موت آنے والی ہے اور یہ سب مر جانے والے ہیں. ثم انکم یوم القیامة عند ربکم تختصمون. اس کے بعد تم سب روز قیامت پروردگار کی بارگاہ میں اپنے جھگڑے پیش کرو گے.